علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں بتمام و کمال ظاہر ہوا، بتمام و کمال برقرار رہا خلافت راشدہ میں، وہاں سے اس کا زوال شروع ہو گیا۔ یہ خیال تو بالکل غلط ہے کہ ایک دم ختم ہو گیا، معاذ اللہ، ایسے بات تو نہیں ہے۔ بڑی عظیم عمارت تھی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر فرمائی تھی، وہ اچانک کسی ایک جھٹکے سے، زلزلے کے کسی ایک ہی جو جھٹکا ہے اس سے وہ گر جانے والی عمارت نہیں تھی۔ البتہ یہ کہ اس کے اندر زوال کا آغاز ہو گیا خلافت راشدہ کے اختتام کے ساتھ ہی، اور وہ زوال مسلسل 1400 برس جو بھی اب ہو گئے، 1450 برس یا 1350 برس جو بھی آپ کہیں، وہ مسلسل چلا آ رہا ہے۔ اسلام کی نشت ثانیہ، نشت اولا، اس اسلام کی جو مکمل ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی تکمیلی شکل میں، اس کی نشت اولا پہلی مرتبہ کا اٹھنا وہ حضور کے دست مبارک سے، اور بتمام و کمال وہ برقرار رہا خلافت راشدہ تک، اس کے بعد سے اس کا زوال ہے، تدریجاً وہ زوال آیا ہے، ہوتے ہوتے بہت سے مراحل سے گزرتا ہوا وہ زوال اپنی انتہا کو پہنچا ہے اس صدی میں۔ اب اس کی تدریجاً ہی وہ نشت ثانیہ کا پروسیس جو ہے تدریجاً ہوگا ایک ہی مرتبہ، گویا کہ اسلام کی